بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عربیہ سے لائیو ہوں جی آپ کے ساتھ، میں آپ کو دے دوں گا آج کی ایک اپ ڈیٹ۔ بھائی سعودی عربیہ انٹرنیشنل فلائٹس کو لے کر جو ابھی تک کی لیٹسٹ انفارمیشن نیو سامنے آ رہی ہے وہ آپ ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ آپ بھائیوں کو کیا ابھی سے ٹکٹ بک کروا لینی چاہیے یا نہیں کروا لینی چاہیے؟ سعودی عربیہ فلائٹس کب تک اوپن ہوں گی؟ 23 اگست یعنی کہ 23 اگست کو کیا ہونے والا ہے، 29 اگست کو کیا ہونے والا ہے؟ میں آپ کو بھائی کلیئر کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ کو 23 اگست کی ہی بات کر لیتے ہیں۔ میں آپ کو پہلی ویڈیوز میں بھی یہ بات بتا چکا ہوں، آپ بھائی یار اور چینلوں کے اوپر بھی یہ بات سن چکے ہوں گے، بلال اکبر صاحب کی سعودی کاکا کے ساتھ میٹنگ ہو رکھی ہے جی 23 اگست کو، جس میں بلال اکبر صاحب کی طرف سے کافی آپشن سعودی کاکا کے سامنے رکھے جائیں گے کہ بھائی یہ تمام تر بھی مان لو، لیکن خدا کا واسطہ ہے انٹرنیشنل فلیٹس بحال کرو۔ اس کے بعد بھائی سعودی عربیہ انٹرنیشنل فلیٹس کے متعلق بھائی آپ کو جیسا کہ پتا ہے اس وائرس کے کیس بھی کم ہو رکھے ہیں، اور اس کے علاوہ ابھی اگر 29 اگست کی بات کریں تو 29 اگست کو بھائی سعودی عربیہ کے تمام تر کالج، یونیورسٹی، جو مدرسے وغیرہ ہیں تمام تر اوپن کیے جا رکھے ہیں، یعنی کہ جو بھائی کافی ماہ سے بند تھے ان تمام مدرسوں کو 29 اگست سے اوپن کیا جا رکھا ہے، وہاں پر تمام طالب علم واپس جا رکھے ہیں۔ یعنی کہ اس وائرس کے کیسز آپ کو پتہ ہی 500, 600, 650 کے اراؤنڈ میں چل رکھے ہیں، اور کیس کم ہو رکھے ہیں اور مدرسے اوپن ہو رکھے ہیں اسی اگست میں۔ تو 23 کو بلال اکبر صاحب کی ملاقات بھی ہے، تو فلیٹس اوپن کے ہونے کا چانس تو کافی ہو چکے ہیں۔ لیکن آپ بھائیوں کو کیا ابھی سے ٹکٹ بک کروانی چاہیے یا نہیں کروانی چاہیے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں بھائی ہوگا کیا۔ سعودی عربیہ اپنی انٹرنیشنل فلائٹس، میرا یہ ماننا ہے کہ بھائی سٹیپ بائی سٹیپ اوپن کرے گا۔ سٹیپ بائی سٹیپ سے کیا مراد ہے بھائی؟ ان میں کچھ بندے مخصوص کیے کرے گا، یا جن بندوں کو یہاں سے ویکسین کی دونوں ڈوز لگی ہیں چھٹی پر گئے ہوئے تھے، یا جن بندوں نے وہاں سے فائزر یا ایکسٹرا زینیکا کے پہلے لگوائی ہوئی ہے، یا فیملیز یا عمرے والے بندے، بھائی سٹیپ بائی سٹیپ رکھا۔ ایسا نہیں ہے کہ کچھ بندوں کو بھائی 3 ماہ مزید ڈیلے کیا جائے گا، نہیں، ایک ہفتے کا 10 دن کا ڈیلے ہوگا، اس کے بعد دوسروں کے لیے بھی اوپن ہو جائیں گی۔ لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ سٹیپ بائی سٹیپ اوپن ہوں گی۔ اور ایک چیز آپ کو یہاں پر میں کلیئر کر دوں بھائی، کہ اگر آپ بھائی ٹکٹ کے متعلق ابھی سے سوچ رہے ہیں، چلو اس کے اوپر تھوڑی میں آپ کو ڈیٹیل بات بتا دیتا ہوں، آپ بھائی کو یقیناً بھائی فائدہ ہوگا۔ اچھا میں کوئی ایجنٹ نہیں ہوں، میں کوئی ٹکٹیں بیچنے والا نہیں ہوں، میرے بھائی مجھ کو کیا ہے، آپ بھائی ابھی سے یار بک کر لیں یا بعد میں کریں، لیکن میں آپ کو بھائی یہ بتا اس لیے رہا ہوں کہ آپ بھائیوں کو زیادہ نقصان نہ ہو۔ وہ کیسے جی؟ ابھی آپ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ بھائی خود ماشاء اللہ سمجھدار ہیں بھائی، ابھی سے آپ ٹکٹ بک کریں گے، آپ ٹکٹ بک کر لیتے ہیں جی 7 ستمبر کی، 5 ستمبر کی، 10 ستمبر کی، ٹھیک ہے جی، اگست کا مہینہ آپ گزار دیتے ہیں، تو اس ٹائم تک بھی فلائٹ اوپن نہیں ہوتی ہے، تو پھر آپ اس کو بھائی آگے لے کر جائیں گے، پھر آپ کے پیسے کٹیں گے۔ اگر پی اے وغیرہ کی آپ نے کروائی ہوئی ہے تو پھر آپ سے وہ مزید زائد پیسے لیں گے، اگر آپ نے کسی اور کمپنی کے لیے ہوئی ہے تو پھر بھی مزید پیسے لیں گے۔ مزید پیسے نہیں لیں گے تو آپ بھائیوں کو، اگر آپ مثال کے طور پر بھائی فیصلہ باد میں بیٹھے ہوئے ہیں، ساہیوال میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا ملتان میں ہیں، یا پاکستان میں کسی بھی شہر میں، تو آپ کو لاہور جانا پڑتا ہے ان کے دفتر میں، تو آپ کا کرایہ وغیرہ آپ کا نقصان ہوتا ہے 2-4 ہزار 5 ہزار کا۔ تو بھائی ویٹ کریں، ایسا بالکل نہیں ہوگا کہ ایک دم سے فلائٹس اوپن ہو گئی ہیں تمام بندوں کے لیے، ابھی ٹکٹوں کا ریٹ 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ تک پہنچ چکے ہیں، ایسا نہیں ہوگا میرے حساب سے، اور یہ آپ کو میں بتاؤں کہ بالکل ہی ایسا نہیں ہوگا، یہ کنفرم بات ہے۔ آپ بھائی جب بھائی فلیٹس اوپن ہو، اور مجھے لگتا ہے، پوری امید ہے انشاءاللہ اگست کے آخر میں یا ستمبر کے پہلے ہفتے میں ہی انٹرنیشنل فلیٹس بحال کر دی جائیں گی، اور آپ بھائیوں کے پاس بھائی میرے حساب سے 20 دن سے 1 ماہ کا ٹائم ہوگا، آپ 10 دن بعد کی، 15 دن بعد کی اسی طریقے سے ٹکٹ لیں گے، آپ کو ملے گی بھی جائز مناسب میں، اور سعودی عربیہ میں آپ آ جائیے گا۔ ٹکٹ ابھی سے خریدنے سے مراد یہ ہے کہ آپ اپنی ذمہ داریاں بڑھائیں گے، آپ مزید اپنے پیسے آپ کو زائد دینے پڑ سکتے ہیں بعد میں۔ ٹکٹ کے متعلق ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں ہوگا کہ ایک دم سے فلائٹس اوپن ہو گئی ہیں، ابھی ہجوم لگ گیا ہے تو ٹکٹوں کے ریٹ بڑھ گئے ہیں، ایسا میرے حساب سے کیا بھائی، مجھے پوری امید ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ سعودی گورنمنٹ سٹیپ بائی سٹیپ فلائٹس اوپن کرے گی۔